غازی عباس مولا یا غازی عباس یا غازی عباس مولا یا غازی عباس یا غازی عباس یا غازی عباس بارگاہ میں دعا کرنا چاہتا ہوں یہاں آئے ہوئے تمام زائرین تمام اداداروں کو حفاظت کے ساتھ اپنے اپنے گھر پہنچا مولا ہم تیری بارگاہ میں آئے ہیں اگر ہم سے کوئی بے ادبی کوئی بھول ہو گئی ہو تو جس طریقے سے تمہارے بیٹے حسین نے حر کی خطاؤں کو بخشا تھا اسی طرح آپ بھی ہماری خطاؤں کو بخش دیں مولا یہاں آنے والے تمام ادادار تمام زائرین کسی کو خالی ہاتھ خالی دامن یہاں سے مت بھیجنا میرے خیال میں یہ ہندوستان میں ہماری قوم کا سب سے بڑا مرکز ہے جہاں اتنی تعداد میں ہم لوگ اکٹھا ہوتے ہیں لہذا ضروری ہے کہ یہاں سے جو پیغام تمام دنیا میں جاتا ہے وہ ایسا ہونا چاہیے کہ ہماری قوم کا سر فخر کے ساتھ اونچا ہو جائے یہاں کی مجلسیں ایسی ہونی چاہیے کہ تمام دنیا میں یہاں سے امن و محبت کا پیغام جائے یہاں کی نوحہ خوانی بھی ایسی ہونی چاہیے کہ تمام دنیا میں امن و محبت کا پیغام جائے یہاں کے انتظامات بھی ایسے ہونے چاہیے کہ معلوم ہونا چاہیے کہ ہاں یہ شیعت کا سب سے بڑا مرکز ہے اس سلسلے میں میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں جناب قیصر باقری صاحب کو کہ انہوں نے اس سال بہت بہتر انتظامات تمام زائرین کے لیے اور تمام اداداروں کے لیے کیے ہیں لائق مبارکباد ہیں قیصر باقری صاحب بڑے اچھے انتظامات اس بات کی گواہی آپ لوگ بھی دیں گے آئیے مولانا تشریف لائیے اور ایسا نہیں ہے کہ اس سے پہلے کی جو کمیٹیاں تھیں جو منتظم تھے انہوں نے کچھ نہیں کیا یہ تمام درگاہ کے جو کوارٹرس ہیں زمینیں ہیں اتنی سہولتیں ہیں یہاں یہ تمام پرانی کمیٹیوں کی محنت اور ان کی کارکردگی کا نتیجہ ہے جس کے نتیجے میں آپ تمام حضرات ہم لوگ یہاں اکٹھا ہیں اور میں یہ دعا بھی کرتا ہوں کہ مولا جو بھی منتظم جو بھی کمیٹی یہاں پر آئے وہ خدمت کا جذبہ لے کر آئے ہم لوگ بھی جو بھی ادادار جہاں جہاں سے آئے ہوئے ہیں وہ بھی خدمت کا جذبہ لے کر آئیں حکومت کا جذبہ لے کر یہاں نہ آئیں کیونکہ ہم سب لوگ مولا کے ادادار ہیں خدمت کے لیے یہاں آئے ہوئے ہیں ایک مختصر سا نوحہ میں پیش کرنا چاہتا ہوں انشاءاللہ 10-12 منٹ میں اپنی بات ختم کر دوں گا جہاں جہاں مومنین ہیں سماعت فرمائیں ابھی آپ نے جناب زینب کے حوالے سے مسائل سماعت فرمائے میں اسی سلسلے کو جوڑتے ہوئے ایک نوحہ پیش کر رہا ہوں شام غریباں کے حوالے سے یہ نوحہ دو حصوں میں ہے پہلا حصہ جناب زینب شام غریباں سے کچھ سوال کر رہی ہیں دوسرے حصے میں شام غریباں جناب زینب کے ان سوالوں کا جواب دے رہی ہے انشاءاللہ محدود ہوں گے جہاں جہاں مومنین ہیں ملاحظہ کیجیے گا
करती थी। हाथों को उठाए ऐसी कभी फिर शाम में गरीबा अब्बास तराई पाहे शानों को कटाए। अरे शबीर का सर शिमर है सकीना को सुला दे ऐ शाम गरीबा ऐ शाम गरीबा मेरे बाबा को बुला दे या जैसे भी मुमकिन हो सकीना को सुला दे के चंद बंद मुलायदा कीजिएगा जहां जहां मोमिनीन ने बता रखा सुनिएगा नोहा एक रोज में सब लुट गई जहरा की कमाई मैं जिंदा हूँ हाय मेरा मारा गया भाई। गाजी की मेरे लाश भी खेमे में न आई भूली है न भूलेगी कभी गम की सताई। शाम गरीबा मेरे बाबा को बुला दे या जैसे भी मुमकिन हो सकीना को सुला दे। शाम गरीबा शाम गरीबा सुनिएगा ये बंद बता रखा है क्या गुजरी है मुझ पर ये भला कैसे बताऊं इन बच्चों को मैं कैसे कलेजे से लगाऊं। अब पुष्ट बदुरों के निशा किसको दिखाऊं बाबा को नजफ से मैं बता कैसे बुलाऊं। शाम गरीबा मेरे बाबा को बुला दे या जैसे भी मुमकिन हो सकीना को सुला दे। शाम गरीबा मेरे बाबा को ये भी बंद मुलायदा कीजिएगा तमाम हजरात या जैसे भी मुमकिन हो सकीना को सुला दे।
لاشے کیا جاؤں گی میں لے کے بھلا کرب و بلا سے شام غریبا کچھ گھوڑوں کی ٹاپوں سے ہیں کچھ لے ہوئے بچے کچھ روتے ہیں چلاتے ہیں دامن میرا تھامے جیسے بھی ممکن ہو سکینہ کو سلا دے شام غریبا آخری بند پیش کر رہا ہوں اس سلسلے کا سنیے گا یاد آتا ہے پرچی میں وہ اکبر کا کلیجا اب دیکھا نہیں جاتا ہے لیلا کا تڑپنا شام غریبا سینے میں کھٹکتا ہے وہ ٹوٹا ہوا نیزا جب جب بھی اذان ہوگی تو یاد آئے گا لہجا شام غریبا میرے بابا کو بلا دے یا جیسے بھی ممکن ہو سکینہ کو سلا دے شام غریبا شام غریبا میرے بابا کو بلا دے یا جیسے بھی ممکن ہو سکینہ کو سلا دے اب یہاں سے شام غریبا جناب زینب کے سوالوں کا جواب دے رہی ہے سنیے گا صرف اس سلسلے کے تین بند ہیں خاص طور سے پیش کرتا ہوں ملاحظہ کیجیے گا زینب ہو کہاں شام غریبا یہ پکاری ارے لو آ گئی بی بی تیرے بابا کی سواری سننے کے لیے آئے ہے فریاد تمہاری سر پیٹ کے چلائیے زہرا کی دلاری اے کل کے مددگار اے حیدر کرار اے کل کے مددگار اے کل کے مددگار بڑی دیر میں آئے اے حیدر کرار بڑی دیر میں آئے اے کل کے مدد بڑی صرف دو بند سنیے گا خاص طور سے تمام ہوں گے اے حیدر کرار آؤ میں تمہیں خاک نشینوں سے ملاؤں ارے اصغر تو ہوا قتل سکینہ کو بلاؤں سجاد ہے بے ہوش اسے ہوش میں لاؤں خیمے بھی جلے ہیں میں کہاں تم کو بٹھاؤں اے کل کے مددگار اے حیدر کرار کرار بڑی دیر میں آئے اے کل کے مددگار بڑی دیر میں آئے اے در کرار بڑی دیر میں آئے اے ہے در کرار آؤ میں تمہیں خاک نشینوں سے ملاؤں ارے اصغر تو ہوا قتل سکینہ کو بلاؤں سجاد ہے بے ہوش اسے ہوش میں لاؤں خیمے بھی جلے ہیں میں کہا
जहां तुमको बिठाऊं, ऐ कुल के मददगार, ऐ हैदर कर्रार। आखिरी पंक्ति यहां से पेश करता हूं, सुनिएगा खास तौर से। ऐ कुल के मददगार बड़ी देर में आए, ऐ हैदर कर्रार बड़ी देर में आए। सुनिएगा आखिरी बंद, कर्रार माँ जाए का जब खुश्क गला कटता था बाबा, मैं कैसे बताऊं के तुम्हें कितना पुकारा। सर रखे हुए जानू पामा को जो देखा, अरे बाबा तेरी बेटी ने किया शुक्र का सजदा। ऐ कुल के मददगार, ऐ हैदर कर्रार। ऐ कुल के मददगार, ऐ हैदर कर्रार। ऐ कुल के मददगार बड़ी देर में आए, ऐ हैदर कर्रार बड़ी कर रहा हूं। सुनिएगा हैदर कर्रार बड़ी देर में आए, ऐ हैदर कर्रार। लो खत्म हुई शाम गरीबा किसी सूरत, अरे किस तरह रजा लिखे जो गुजरी है कयामत। शौबी न पड़े ऐसी किसी पर भी मुसीबत, एक बीबी संभाले है यतीमों की कयादत। ऐ कुल के मददगार, ऐ हैदर कर्रार। हैदर कर्रार बड़ी देर में आए, के मददगार बड़ी देर में आए, हैदर कर्रार बड़ी देर में आए। गाओ सर हजरत, इस नौजवानी और सीनियर जी के फौरन बाद ज़ाकिर अहले बैत आले जनाब मौलाना मोहम्मद तूसी साहब क़िबला जो बेंगलोर से तशरीफ़ लाए हैं वो मजलिस को खिताब फरमाएंगे, और उस मजलिस के फौरन बाद अंजुमन शमीम ईमान सिरसी नवाखानी को सीना जनी करेगी, और अंजुमन शमीम ईमान सिरसी के फौरन बाद मोहतरम अयाज नवामी साहब नवाखानी करेंगे। या हुसैन।